الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة فصلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد حاضرین گرامی خواتین ملت اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ کے احسان و امتنان سے آج ہم لوگ عید الفطر منا رہے ہیں ایک مہینہ روزہ رکھنے کے بعد قیام کا اہتمام کے بعد صیام کے اہتمام کے بعد صدقہ و خیرات کے اہتمام کے بعد صوم و صلاۃ کی پابندی کے بعد ذکر و اذکار تلاوت کلام پاک مختلف طرح کے نیکیوں کے موسم کے بعد ہمیں یہ حق پہنچتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور بڑائی بیان کرتے ہوئے یہ کہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد حاضرین گرامی اسلام میں صرف دو ہی عیدیں ہیں عید الفطر اور عید الاضحیٰ
اور دونوں عید عظیم عبادتوں کے اختتام پر منعقد کی جاتی ہے۔ عید الاضحیٰ، حاجی لوگ حج کو جاتے ہیں، وہاں جا کر وہ مختلف طرح کے عبادات و بندگیوں کے بعد، اور غیر حاجی یہاں پر روزہ رکھتے ہیں، قربانی کی نیت کرتے ہیں، اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تو نے توفیق ارزانی بخشی ہے، تیرا شکر ہے۔ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اللہ نے جو ہدایت دی، توفیق دی ہے، اللہ کی کبریائی بیان کرو۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، اِنَّ لِكُلِّ قَوْمٍ عِيدًا وَهَذَا عِيدُنَا، ہر قوم کی عید ہوتی ہے، لیکن یہ ہماری عید ہے، ہماری عید مثالی عید ہوتی ہے۔ ہماری عیدوں میں کسی کے گھروں میں پتھراؤ نہیں کیا جاتا ہے، ہماری عیدوں میں کوئی دنگا ہنگامہ نہیں کیا جاتا ہے، ہماری عیدوں میں کسی کو تکلیف نہیں دی جاتی ہے، ہماری عیدوں میں دوسروں کو فائدہ ہی فائدہ پہنچایا جاتا ہے، ہماری عیدوں میں کوئی سیاسی اور پولیٹیکل مسائل نہیں ہوتے ہیں۔ ہماری عید یہ محض اللہ کو خوش کرنا، اللہ کی کبریائی بیان کرنا، اور اللہ کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے کا ہوتا ہے۔ عید قربانی میں ہم گوشت کے ذریعے سے دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، عید الفطر میں صدقۃ الفطر نکال کے صدقہ خیرات کے ذریعے فائدہ پہنچاتے ہیں، یہاں تک کہ غیر بھی انتظار میں رہتے ہیں کہ مسلمانوں کی عید آئے تو سب کو فائدہ ہوتا ہے۔ یہ اللہ کا کرم و احسان ہے میرے بھائیو۔ حاضرین، ابھی خطبہ مسلمہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ فصلت کی آیت نمبر 30 پڑھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں یہ پیغام دیا، جو موجودہ حالات کے اعتبار سے آج عید الفطر کے اس خطبے کے موقع پر آپ کو مجھے چند پیغامات دینا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایمان و استقامت کا ثبوت دیں، ایمان پر ڈٹے رہیں، جمے رہیں، کیونکہ آج مسلمانوں کو ایمان سے برگشتہ کرنے کی پوری کوششیں ہو رہی ہیں، آج مسلم نوجوانوں کو مرتد بنانے کی سازشیں چل رہی ہیں، آج مسلم لڑکیوں کو مختلف طرح کی سازشوں کے تحت مرتد بنایا جا رہا ہے، دین اسلام سے برگشتہ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ سب سے پہلے ہم اپنے گریبان میں جھانکیں، اپنے گریبان میں جھانکیں اور اپنا جائزہ لیں، کیا ہم نے عورتوں کے لیے مسجد کے دروازے بند کیے ہیں؟ کیا ہم نے عورتوں کے لیے عیدگاہ کے دروازے بند کر دیے ہیں؟ کیا ہم نے عورتوں کے لیے دینی تعلیم کا انتظام بند کر دیا ہے؟ کیا ہم نے آپ نوجوانان ملت کو اسلام کو دین کی تعلیم سے بیراور کیا کہ نہیں کیا ہے؟ کیا ہمارے پاس وہ ایمان ہے؟ کیا ہمارے پاس اسلام کی تعلیمات ہیں؟ کیا ہمارے پاس توحید کی طاقت اور قوت ہے؟ کیا ہم نے اپنی نئی نسل کو دین سے اسلام سے جوڑا ہے؟ آج ہم لوگ شکایت تو کرتے ہیں، گلا تو کرتے ہیں کہ مسلمان نوجوان لڑکے اور لڑکیاں مرتد ہو رہے ہیں، اسلام سے باہر جا رہے ہیں، کیا ہم نے ان کی فکر کی ہے؟ سب سے پہلے ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہے۔ حاضرین، اور یاد رکھیے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اسلام کے خلاف یورش ہمیشہ سے رہی ہے، ایمان کو دبانے کی کوشش ہمیشہ کی گئی ہے، اسلام سے برگشتہ کرنے کی کوششیں ہمیشہ ہوتی رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں فرمایا، وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّكُمْ عَن دِينِكُمْ اِن اسْتَطَاعُوا، اگر یہ طاقت رکھتے ہیں، قوت رکھتے ہیں، اپنے اقتدار کے ذریعے، اپنے اختیار کے ذریعے، اپنی قوت و طاقت کے ذریعے، اپنے افراد کے ذریعے، اپنی سازشوں کے ذریعے مسلسل تم سے لڑتے بھرتے رہیں گے اور مسلسل تم کو دین اسلام سے برگشتہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ساؤنڈ سسٹم والوں سے گزارش ہے، زیادہ کم ہم ہر وقت نہ کریں، ایک لائی میں رکھی رہی، ایک لائی میں رکھیے، کیونکہ تکلیف ہوتی ہے۔ ہاں حاضرین، تو ہمیں سب سے پہلے یہ پیغام دماغ میں رکھنا ہے کہ ہمیشہ سے یہ مسائل رہے ہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پیغام دیا ہے، اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ وَاللَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، یاد رکھو وہ لوگ جنہوں نے کہا ہے کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پہ ڈٹ گئے، جم گئے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، پہاڑ سامنے حائل ہو جائے، سمندر سامنے آ جائے، آندھی آ چلے، طوفان آ جائے، کچھ بھی ہو جائے، دین اسلام سے برگشتہ نہیں ہونا، پھرنا نہیں ہے، استقامت کا ثبوت دینا، یاد رکھو، نہ گھبرائے عقاب تیزی تند باد مخالف سے، نہ گھبرائے عقاب
بات یہ تند مخالف و تند مخالف سے یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے نہ دے الزام اے ہمدم نہ دے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو حوادث کو نہ دے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو یہ فتنے تجھے ہر گام بیدار کرتے ہیں یاد رکھو میرے بھائیو ہمیں تاریخ سے عبرت حاصل کرنا ہے صحابہ اکرام کی زندگی سے انبیاء اکرام کی سیرت سے ہمیں عبرت حاصل کرتے رہنا چاہیے دین اسلام پہ ڈٹے رہنا ایک بات یاد رکھنا کان کھول کے سن لینا دین و ایمان کے خاطر اگر ہماری اور آپ کی آزمائش ہو دین و ایمان کے خاطر اگر ہماری اور آپ کی آزمائش ہو تو اور زیادہ دیندار بننا ہے دین بیزار نہیں بننا ہے کیونکہ دوسرے تو چاہتے ہیں مخالفین چاہتے ہیں معاندین چاہتے ہیں حاسدین حاقدین چاہتے ہیں کہ آپ کو دین سے برگشتہ کر دیں آپ ان کے مطابق نہ چلو بلکہ اللہ کے طریقے پر چلو اور اللہ کی حفاظت میں آؤ جب تم اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ گے اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت فرمائے گا حاضرین یہ میرا پہلا پیغام ہے ایمان پر ڈٹے رہو جمے رہو کسی کچھ بھی ہو جائیں ایمان کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں ہے کوئی سودا نہیں ہے یاد رکھیں میرے بھائیوں میرے ماں اور بہنیں اور میرے نوجوان دوستو یاد رکھو تمہیں چاہیے کہ اپنے اسلاف کو یاد کرو دین پر ڈٹے رہو اگر تم دین پر ڈٹے رہو گے تتنزل علیہم الملائکہ فرشتے اتریں گے اللہ تخافو ولا تحزنو کہیں گے غم غم نہ کرو خوف نہ کھاؤ یاد رکھو وہ جنت تمہارے لیے انتظار میں ہے یہ دنیا کچھ بھی نہیں ہے دنیا چند روزہ سامان ہے وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور یہ دنیا چند روزہ سامان ہے دنیا کے واسطے دنیا کے چنٹکوں کے سامان کے لیے آج ہم دین کا سودا کر رہے ہیں ایمان کا سودا کر رہے ہیں آنکھ بند ہو جائے کب بند ہو جائے بول نہیں سکتے ہیں کتنے نوجوانوں کو اپنے ہاتھوں سے اپنے دفنایا ہے دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے طے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے دنیا کے لیے کیوں اپنے ایمان و عقیدے کا سودا کر رہے ہو یاد رکھو میرے بھائیو آج انسان اتنے زیادہ دنیا دار ہیں اتنے زیادہ دنیا پرست ہو چکے ہیں آج دنیا کے لیے کچھ بھی کرنے تیار ہے چاہے کسی کو نقصان ہو جائے کسی کے جان مال عزت و آبرو دین و ایمان چاہے برباد ہو جائے کچھ بھی ہو جائے مجھے اپنا مفاد چاہیے مجھے اپنا فائدہ چاہیے یاد رکھو میرے بھائیو کب کسی کی موت آئے گی کوئی بول نہیں سکتا ہے آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کا ایک پل کی خبر نہیں یاد رکھو میرے بھائیو آپ اس آخرت کے لیے تیاری کرو جہاں جا کے کبھی واپس آنا نہیں ہے یہاں آ کے کسی کو رہنا نہیں ہے وہاں جا کے کسی کو واپس نہیں آنا ہے وہی زندگی اصل زندگی ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز جس کو نار جہنم سے بچا لیا گیا جنت میں داخل کر دیا گیا وہی حقیقی معنی میں کامیاب ہے حاضرین گرامی جب ہم دین و ایمان پر ڈٹے رہیں گے جمے رہیں گے اللہ تبارک تعالی ہماری حفاظت فرمائے گا اللہ کیسے حفاظت فرماتا اس کے لیے ہمیں کیا کیا کام کرنا ہے چند باتیں بتا کر میں اپنی بات آپ کے سامنے ختم کر دوں حاضر نگرامی سب سے پہلے ایمان عقیدہ توحید پر ڈٹے رہیں اللہ تعالی نے فرمایا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تم ہی سربلند رہو گے تم ہی سربلند رہو گے اگر تمہارے پاس ایمان ہو اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے کان حقا علینا نصر المؤمنین اللہ تعالیٰ پر حق ہے مومنوں کے مدد کرنا ہے ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے ڈیفنس کرتا ہے دفاع کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے رسول تنے تنہا تھے آپ کی تلوار لٹک رہی تھی ایک نے تلوار کو لے کے کہا کون بچائے گا آپ نے پورے اعتماد و اسوق کے ایمان کے ساتھ قوت کے ساتھ توحید کی طاقت کے ساتھ کہا اللہ بچانے والا ہے یہ اللہ سننا تھا ان کے یاد رکھو کہ زلزلہ برمدان ہو جاتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد یاد رکھو میرے بھائیو ایمان میں امن ہے سکون ہے چین ہے توحید میں بڑی طاقت ہے حضرت نگرامی دوسرا کام جو ہمیں کرنا ہے اور وہ ہے اسلام کا پہلا پیغام وہ ہے اقرا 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 کے پیغام کو لے کر آگے بڑھو پڑھو لکھو
پڑھو آج سب سے پہلے ہمیں آگے بڑھنا ہے اس کے میدان میں اس میدان میں یہ امت اقرا لا تقرا یہ امت جس کا پہلا پیغام تھا اقرا پڑھو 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 وہ پڑھتی نہیں ہے آج ہم لوگ STC بھی پیچھے آئے تعلیم کے میدان میں شرم تم کو نہیں آتی ہے تمہارا پہلا پیغام تھا اقرا پڑھو اور تم آج تعلیم کے میدان میں پیچھے ہو نبی کو پہلا پیغام کیا دیا گیا ہے پہلا پیغام ہی دیا گیا اقرا پڑھو بسم ربک الذی خلق ایسی پڑھائی پڑھو جس کے ذریعے سے تم رب کی معرفت حاصل کرو کیا کیا پڑھنا ہے تعلیم سے آتی ہے اقوام میں بیداری تعلیم سے آتی ہے اقوام میں بیداری ہے علم کے پنجے میں شمشیر جہانداری یاد رکھو تعلیم سے آپ کو ترقی ملے گی تعلیم سے آپ کو صحیح معنی میں علم حاصل ہوگا آپ کے اخلاق کردار کی تربیت ہوگی آپ کو دنیا اور آخرت میں اونچا مقام ملے گا تعلیم کا مقابلہ کوئی چیز نہیں کر سکتی ہے اسی لیے اللہ نے فرمایا قل هل استوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون کا علم والے اور بے علم دونوں برابر ہو سکتے ہیں بے علم بھی کہے گا کہ نہیں نہیں یاد رکھو یہ علم اگر ایک معمولی جانور کے پاس آ جائے اس کا مقام بھی اونچا ہو جاتا ہے اگر مسلمان کے پاس انسان کے پاس علم آ جائے کتنا اونچا اس کا مقام ہوگا علم کے میدان میں آگے بڑھو اور علم میں کیا پڑھنا ہے سب سے پہلے ایمان پڑھو عقیدہ پڑھو توحید پڑھو سنت پڑھو پھر دنیا کو پڑھو آسمان کو پڑھو زمین کو پڑھو فضا کو پڑھو کائنات کو پڑھو انسان پرندے چرندے درندے حیوانات حجر شجر سب کو پہاڑ ندیا تالاب سب کو پڑھا کرو اس لیے کہ اللہ نے ہی پیغام دیا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت کہ یہ لوگ دیکھتے نہیں اللہ نے اونٹ کو کیسے بنایا ہے آسمان کو دیکھتے نہیں زمین کو دیکھتے نہیں پہاڑ کو دیکھتے نہیں فضا کائنات سب کو تم پڑھو سب کو پڑھا کرو اور یاد رکھو اپنے رب کو پہچانو اپنے رب کو پہچانو سنريهم آیاتنا في الآفاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق اللہ تعالیٰ نے کائنات آفاق میں تمہاری ذات میں بہت ساری نشانیاں رکھی ہیں انسان کی ذات کو پڑھو میڈیکل سائنس کو پڑھو دیگر سائنسی علوم کو پڑھا کرو اسلام ہر ایک کو پڑھنے کی تعلیم دیتا ہے مگر ایک بات یاد رکھو اپنی حقیقت کو اور اپنے رب کو فراموش نہ کرو پڑھو پڑھنے کے بعد رب کا فراموش نہ بنو رب کا انکار کرنے والا نہ بنو وہ رب جس نے تم کو پیدا کیا اس رب کو پہچانا کرو یہ میرا دوسرا پیغام ہے تعلیم کے میدان میں آگے بڑھو تعلیم کے میدان میں آگے نہیں بڑھو گے تمہاری حفاظت نہیں ہوگی تمہارا وجود نہیں رہے گا اور ایمان کے ساتھ ساتھ استقامت کے ساتھ تعلیم کے میدان میں آگے بڑھو حاضرین فضیلتیں بہت ہیں تعلیم کے ایمان کے میں صرف آپ کو نقطے کے طور پر چند باتیں بتا رہا ہوں تاکہ ان کے ذریعے سے ہم اپنی وجود کی حفاظت کر سکتے ہیں تیسری چیز اپنے وجود کی حفاظت کے لیے جو حق ہمارے پاس ہیں جو دین و ایمان و اسلام ہے وہ خزانے کے ساتھ بنے نہ بیٹھیں دوسروں تک پہنچایا کریں دوسروں تک پہنچایا کریں یاد رکھیں میرے بھائیوں آپ بھی سن لیں اور میرے غیر مسلم بھائی بھی کان کھول کے سن لیں ہمارا یہ ایمان و عقیدہ ہے اللہ کے رسول نے فرمایا تم اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتے ہو جب تک اپنے لیے جو چیز پسند کرتے ہو اپنے بھائی کے لیے پسند نہ کرو ہم آپ کے ولی شر ہیں ہم آپ کے خیر خواہ ہیں ہم آپ کے ہمدرد ہیں ہم چاہتے جنت میں جائیں ہم چاہتے کامیاب ہو جائیں ہم چاہتے رب حقیقی سے رشتہ جوڑے ہم آپ کے بارے میں بھی چاہتے ہیں آپ بھی رب حقیقی سے رشتہ جوڑ لو آپ بھی جنت کے حقدار بن جاؤ آپ بھی جنت میں چلے جاؤ آپ بھی غلط عقیدے سے توبہ کرو غلط اخلاق و کردار کو چھوڑو حرام کاری حرام خوری سے پرہیز کرو گریز کرو اور صحیح راستے پہ آ جاؤ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر 30-35 کروڑ مسلمانوں کو رکھا ہے 100 کروڑ غیر مسلموں کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے ان کو کاٹنے مارنے کے لیے نہیں ہے کان کھول کے سن لیں یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے اسلام نہیں سکھاتا ہے اسلام یہ سکھاتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو خیبر فتح کرتے ہوئے بھیجتے ہوئے کہا اے علی یاد رکھنا اگر تمہارے ذریعے سے اللہ نے ایک انسان کو ہدایت پہ لا لیا ہے تمہارے لیے دشمن پر جیت حاصل کرنے اور مال غنیمت حاصل کرنے سے زیادہ بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے سے ایک آدمی کو ہدایت پہ لا لے ہم آپ کے خیر خواہ ہیں ہم آپ کے بدخواہ نہیں ہیں ہم آپ کے ہمدرد ہیں یاد رکھیں میرے بھائیو یہ پیغام
یہ پیغام عام کرو غیر مسلموں میں دعوت تبلیغ کا کام اپنے اصلاح کرو غیروں میں دعوت تبلیغ کا کام کیا کرو اسلام کا پرچار کیا کرو بتاؤ کہ صحیح اسلام کیا ہے صحیح تعلیمات کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت بھری تعلیمات کیا ہے میں آپ کو اور تمام برادران وطن کو پیغام دینا چاہتا ہوں ایمان امن سے نکلا ہے ہمارا عقیدہ ہے ایمان امن سے نکلا ہے جس کے معنی سکون پیس امن تصدیق ہے ہمارا کعبہ امن کا گہوارہ ہے ومن دخلہ کان آمنا جو اس میں داخل ہو گیا وہ امن پا گیا امن پا گیا ہم لوگ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے تو سلامتی کی دعا دیتے ہیں السلام علیکم نیا چاند دیکھتے ہیں ہم لوگ سلامتی کی دعا دیتے ہیں اللہم اعی اللہ علینا بالآمن والاسلام والسلامت والایمان اللہ اکبر اور یاد رکھو ہم سب سے زیادہ وطن کے لیے محبت رکھتے ہیں اور یاد رکھو محبت اور عبادت الگ ہے عبادت الگ ہے محبت الگ ہے ہم اس دھرتی پہ اللہ کے لیے ماتھا ٹیک کے سجدہ کرتے ہیں بتاؤ کون اتنا کرتا ہے اللہ کے لیے ہم اس دھرتی پہ ماتھا ٹیکتے ہیں یاد رکھو میرے بھائیوں اسلام کا پیغام ہے اسلام دہشت گرد نہیں ہو سکتا ہے اسلام غلط چیزوں کو فروغ نہیں دے سکتا ہے آپ مسلمانوں کو چاہیے کہ تم سے اسلام کے پیروکار بن جاؤ جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں سورۃ الصلات کی ان آیتوں میں آگے فرمایا قال اننی من المسلمین وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ اس آدمی سے بڑھ کے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دیں اور وہ نیک عمل کریں اور کہیں کہ مسلمان کو دیکھنا چاہتے ہو مجھے دیکھو جس دن ہر مسلمان کا یہ کردار ہو کہ وہ ببنگ دہل کہہ سکتا ہے مسلمان کو دیکھنا چاہتے ہو مجھے دیکھو یاد رکھو وہی جو تمہارے دشمن ہے تمہارے دوست بن جائیں گے فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ وہ تمہارے دوست بن جائیں گے ضرورت ہے مسلمانوں تم بدلو مسلمانوں تم بدلو اچھے اخلاق و کردار کا مظاہرہ کرو اپنے ذریعے سے کسی کو تکلیف نہ دیا کرو صحیح مسلمان بن جاؤ اور یہ پیغام عام کیا کرو عام کیا کرو تم اگر غیروں کے کام آؤ گے اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا نبی پر جب پہلی وحی نازل ہوئی اقرا آپ ڈرتے ہوئے گھبراتے ہوئے گھر واپس آئے گھر واپس آنے کے بعد آپ نے خدیجہ سے کہا مجھے اپنی جان کا ڈر ہو رہا ہے خدیجہ نے کہا میری ماں اور بہنیں یاد رکھو کیسے تمہیں کردار نبھانا ہے ایک بیوی کا کیسے کردار ہوتا ہے خدیجہ نے کہا کہ نہیں اے میرے سرتاج آپ کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرے گا آپ بھی اپنے آپ کو ضائع ہونے سے بچانا چاہتے ہو نبی کی اخلاق و کردار اپنایا کرو کہا کہ آپ کو اللہ ضائع کیوں نہیں کرے گا اخلاق دیکھو آپ غریبوں کے ہمدرد ہیں آپ پریشان حالوں کے مسیحا ہیں آپ حق کا ساتھ دیتے ہو صحیح بات کہتے ہو مہمان نوازی کرتے ہو خدمت خل کرتے ہو سوشل ایکٹیویٹیز کرتے ہو دوسروں کا کام آتے ہو ایسے انسان کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرے گا تم بھی اپنے آپ کو ضائع سے بچانا چاہتے ہو سوشل ایکٹیویٹیز میں آگے بڑھو دوسروں کے لیے کچھ کام کرنے والے بنو اور صرف اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی جیا کرو اللہ نے تمہیں اسے بنایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تم بہترین امت ہو اللہ نے تمہیں سارے انسانوں کے فائدے کے لیے فلاح اور بہبود کے لیے تمہیں اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بھیجا ہے ہم آئے نہیں ہمیں بھیجا گیا ہے اور ہم مرضی سے نہ آئے نہ مرضی سے یہاں رہ سکتے ہیں کیوں اللہ نے بھیجا اخرجت للناس دوسرے سارے انسانوں کے فائدے کے لیے اگر تم یہ کام نہیں کرو گے یاد رکھو اللہ تبارک تعالیٰ تمہاری حفاظت نہیں فرمائے گا اسی لیے آپ کو ہمیں چاہیے ان باتوں کو عام کرے آخری بات یہ ہے کہ نیک بنو ایک بنو خلاصہ کلام ہی ہے نیک بنو ایک بنو اگر تم نیک بنو گے ایمان و عمل نیک عمل اور اللہ کے حق اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کرو گے تو ساتھ ہی ساتھ دوسروں کے فائدہ پہنچاؤ گے اور ایک بنو گے آج بہت ضرورت ہے کہ آپ ایک بنو ایک بنو ایک ہو جائے تو بن سکتے خورشید مبین ایک ہو جائے تو بن سکتے خورشید مبین اور نہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے تارا یہاں ایک وہاں ایک وہاں ایک چمک رہا ہے ڈگمگا رہا ہے لیکن سب بن جائے تو ایک سورج سے بھی زیادہ پاورفل بن سکتا ہے یاد رکھو مسلمانوں تم متحد ہو جاؤ وَلَا تَنَازَوْا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ عَلَيْهِمْ وَاصْبِرُوا ان اللہ مع الصابرین ایک دوسرے کو برداشت کرو یہی عقیدے یہی بنیاد ہے اتحاد کے لیے اور اتحاد کے بنیاد اللہ اس کے رسول کو بنایا کرو اللہ نے اس سے پہلے فرمایا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو لا الہ
الا اللہ محمد رسول اللہ میں کسی مسلمان کو دو رائے نہیں ہے، کسی مسلمان کے اختلاف نہیں ہے، اللہ رسول میں کوئی اختلاف نہیں ہے، اللہ اس کے رسول کو بنیاد بنا کر تم متحد ہو جاؤ، متحد ہو جاؤ، بہت ضروری وقت کی پکار ہے. ورنہ یاد رکھنا میرے بھائیو، آئندہ نسل ہمیں معاف نہیں کرے گی. اور میرے نوجوان بھائیوں اور بہنوں یاد رکھنا، نوجوانوں تمہاری یہ جوانی اللہ کے پاس بڑی قدر ہے، قدر قیمت ہے، تمہاری یہ جوانی اللہ کی امانت ہے. کل قیامت کے میدان میں عمر کے تعلق سے سوال ہوگا، ساتھ ہی ساتھ جوانی کا سوال ہوگا. عمر میں جوانی داخل ہے، پھر بھی جوانی کے تعلق سے الگ سے سوال ہوگا. اس لیے تمہیں چاہیے جوانی کی قدر کرو. جوانی کی عبادت کرنے والوں کے بارے میں کل قیامت کے میدان میں اللہ کا عرش کا سایہ ملے گا، شاب نشا فی عبادت اللہ. لیکن آج جوانوں کہاں ہو تم؟ شاعر کی زبانی، تیرے صوفے ہیں افرنگی، تیرے قالین ایرانی، لوہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی. آج عیش و آرام چاہیے، آج عیش و آرام چاہیے. آج نوجوان ڈرگز میں، نشاور چیزوں میں مبتلا ہے، غلط راہوں میں مبتلا ہے. حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھوں میں باقی، حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھوں میں باقی. خدا کرے سلامت رہے جوانی تیری. یاد رکھو، آج جوانی کو گوانے کے لیے قدم قدم پہ آپ کے لیے وسائل ہیں، لیکن اپنے آپ کو کنٹرول کرو، اپنے آپ کو کنٹرول کرو، اور یہ منشیات نشاور چیزوں سے گریز کرو. ساری جوانی دولت بہ گئی بند سراہی کی پانی میں. جو آدمی اس پانی کا آدی بن گیا، برباد ہو گیا، ایمان چلا گیا، عقیدہ چلا گیا، دین برباد ہوا، دنیا برباد ہوئی، طاقت چلی گئی، اس کے دولت بھی چلی گئی. اس لیے نوجوانوں، آج تم نشاور چیزوں سے پرہیز گریز کرو، ڈرگز کے عادی نہ بنو، نشاور چیزوں کے عادی نہ بنو. اور میری محترم نوجوان لڑکیاں، یاد رکھو تم اپنی عزت و عفت کی حفاظت کرو، اپنی عزت و عفت کی حفاظت کرو، اور سر عام اس کو بدنام نہ کیا کرو. یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے تمہاری جوڑیاں بنائی ہیں، آپ اللہ کے فیصلے پہ راضی ہو جاؤ. والقدر خیری و شری، اللہ تمہارے لیے بہترین انتظام کرے گا. وقتی فائدے کے لیے، دنیا کے چند روزہ فائدے کے لیے، اپنے حرص حوث کے لیے، اپنے من کو خوش کرنے کے لیے، اپنے نفسانی خواہشات کی اتباع کرتے ہوئے تم آخرت کو، ایمان کو برباد نہ کیا کرو، اپنی حفاظت کیا کرو. حاضرین گرامی، خلاصہ کلام میں آپ کے سامنے یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دین پر، ایمان پر ڈٹے رہ کر، جو ہماری بنیاد ہے، آپ اس دین و ایمان کو دوسروں تک پہنچایا کرو. اچھے اخلاق و کردار کا مظاہرہ کر کے علوم، دینی علوم، دنیاوی علوم میں آگے بڑھو، اور ہر طرح کے غلط باطل کاموں سے پرہیز و گریز کرو. اللہ تبارک تعالیٰ تمہارا کھویا ہوا مقام دوبارہ واپس کرے گا. سورہ نور آیت نمبر 55 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، تم میں سے جو لوگ ایمان کے ساتھ نیک عمل کیے، اللہ کا وعدہ رہا. کیا وعدہ ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں خلافت عرضی عطا فرمائے گا، جیسے اس سے پہلے والے لوگوں کو عطا فرمایا تھا. اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے دین کو مضبوط کر دے گا. اللہ تبارک تعالیٰ خوف کے بعد امن کا ماحول دے گا. کرنا کیا ہے؟ ایمان و نیک عمل، یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا، اللہ کی عبادت کرو اور ذرا برابر بھی شرک نہ کرو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حاضرین، عید ہے، میں نے شروع میں کہا کہ ہر قوم کی عید ہے، لیکن ہماری یہ خاص عید ہے. اس کے ذریعے سے آپ بدعت و خرافات انجام نہ دیں. عیدگاہ سے جاتے ہوئے قبروں کی زیارت ثابت نہیں ہے. آپس میں ایک دوسرے کو مبارکبادی کے لیے صحابہ کا، نبی کا یہ طریقہ تھا. تقبل اللہ منا و منکم، یہ کہے تقبل اللہ منا و منکم، کہیں ایک دوسرے کو عید کی مبارکبادی ان الفاظ میں دیا کریں. قبرستان کی زیارت موقع پر ثابت نہیں ہے. اور اسی طرح سے اپنے ادا و حرکات سے کسی کو تکلیف نہ دے. میرے ماں اور بہنیں کان کھول کے بات سن لے، عید اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہے. ایسے موقع پر بے حیائی اریانی کا مظاہرہ نہ کریں، اور عید کے دن آپ غلط کام نہ کیا کریں. کیونکہ یاد رکھیے، شاعر عربی کا شاعر کہتا ہے، لیس العید لمن لبس الجدید، انما العید لمن من خاف الوعید. عید اس کے لیے نہیں ہے جس نے نیا ڈریس پہن لیا ہے، عید اس کے لیے ہے من خاف الوعید، جو اللہ کے وعید سے، عذاب سے ڈر گیا ہے، بچ گیا ہے. عید اسی کے لیے ہے. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ
ہمیں اور آپ کو سب کو اطمینان و سکون کی عید نصیب فرمائے. اور عید کے دن دعا کی بڑی اہمیت ہے, اسی لیے نبی نے فرمایا خواتین کو عید کا لے کر جاؤ, ناپاک کو تب بھی لے کر جاؤ, مسلمانوں کی دعا اور خیر اور تکبیر کے کام میں شامل رہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اس موقع پر نبی نے صدقہ خیرات پر ابھارا ہے, آپ نے خواتین کے پاس جا کر الگ سے خطبہ دیا ہے, اور یہ کتنا بڑا ثبوت ہے کہ خواتین کو عیدگاہ لانا ہے. ہاں ہاں خواتین کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم الگ سے جا کر وہ خطبہ دیے ہیں اور کہا کہ تم صدقہ خیرات کرو. بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے خواتین کو دیکھا اپنے کان کی بالیاں نکال نکال کے ڈالتے ہوئے, اللہ اکبر تم نے ہم نے مسجد کے عیدگاہ کے دروازہ بند کر دیا, اور اس کے بعد ہم شکایت کر رہے ہیں کہ ہماری بہن بیٹیاں مرتد ہو رہی ہیں. صدقہ تو خیرات اس موقع پر کیا کریں. مسجد خلیل اللہ کے زیر اہتمام یہ انتظام ہوا ہے الحمدللہ, اور مسجد خلیل اللہ کی زمین کی خریداری کیا پلاننگ چل رہی ہے مسجد کے ایکسپینشن کے لیے. لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ مسجد کے زمین کی خریداری اور مزید ایکسپینشن کے لیے دیگر کام کے لیے تعاون فرماتے جائے, اور عیدگاہ کے خصوصی اخراجات بھی ہوتے اللہ آپ کو ذائقہ خیر عطا فرمائے. دعا کریں اللہ تبارک تعالی ہماری رمضان اور مبارک کی عبادتوں کو قبول فرمائے, اللہ ہماری بخشش و مغفرت فرمائے. اللہ تعالی ہم نے رمضان میں جو عبادتیں کی ہے, ذکر اذکار صیام قیام ذکر اذکار دعا درود اور اسی طرح سے صدقہ خیرات, اللہ ان سب کو قبول فرما. اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و ابرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما. اللہ تبارک تعالی جو بے روزگار ان کو روزگاری نصیب فرما دے, جو برسر روزگار ان کو روزی روٹی میں برکت عطا فرما دے, بے اولاد کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرما دے, صاحب اولاد کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دے. اللہ مسلمانوں کو بہترین زندگی سکون کی زندگی عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ تو ہمیں سکون کی عید نصیب فرما. اللہ تو ہمارے ملک میں امن دے, اللہ تو ہمارے ملک میں وطن میں امن دے. اللہ سب کو بھائی بھائی بنا دے, برادرانہ تعلقات سے رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جا, اللہ تو فتنوں سے کافی ہو جا. اللہ تو ظالموں کو نمٹ لے, اللہ تو فتنوں کو نمٹ لے, اللہ تو فسادیوں کو نمٹ لے. اللہ ہم جو گنہگار ہیں اللہ تو ہماری مغفرت فرما, اللہ ہم کمزور ہیں مغلوب ہیں اللہ تو ہماری مدد فرما. اللہ تبارک تعالی تیرا وعدہ ہے کہ تو نے کمزوروں کی مدد کرنے کا وعدہ کیا ہے. اللہ تیری بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں اللہ تو ہماری مغفرت فرما کہ ہماری مدد فرما. اللہ ہمارے رشتہ دار و اقارب جو وفات پا چکے ہیں اللہ تو ان کی بال بال مغفرت فرما, جنت الفردوس کے اعلی علیین میں جگہ عنایت فرما. اللہ ان کے پسماندہ دان کو صبر دے اجر دے نعم البدل عطا فرما دے. مسلمانوں میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کلی عطا فرما دے. اللہ تبارک تعالی جو زیر علاج ہے ان کے علاج کو کامیاب بنا دے. اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا وبین معاصیك ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک ومن اليقین ما تهون به علینا مصائب الدنیا. اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احییتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا واجعل ثارنا على من ظلمنا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنه هي دارنا وقرارنا هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والف بين قلوبهم واصل ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عز الإسلام والمسلمين أذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وبدل تدبيرهم وبدل أهوالهم واجعل تدبيرهم عليهم وقتل شبانهم وبدل تدبيرهم وبدل أهوالهم واشدد على أموالهم واشدد على أموالهم وسلط عليهم كلبا من كلابك. يا رحمن يا رحمن يا قهار قهر عليهم, يا جبار جبر عليهم. اللهم عليك
عليك بالظالم المعتدين في كل مكان في بلادنا، اللهم عليك بالظالمين المعتدين الحاقدين الحاسدين، اللهم عليك بالظالمين في كل مكان وفي بلادنا، اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آتن في أوطاننا وفي كل مكان، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا من المتقين إماما، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة العداء، اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجعة نقمتك وجميع سخطك، اللهم إنا نسألك الخير، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجلي أو آجلي ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله من عاجلي وعاجلي ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، اللهم إنا نسألك ما سألك بعبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاد به منه عبدك ونبيك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا لنا خيرا واجعل عاقبة أمره لنا رشدا، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا ومالنا، اللهم اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن أيماننا ومن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحت أرجلنا، يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا رحمن إلهنا إلهنا ربنا، اللہ تو ہماری مغفرت فرما، اللہ تو ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو اور دعاؤں کو شرف قبولیت سے نواز، اللہ تعالیٰ تو ہماری ماں اور بہنوں کی حفاظت فرما، اللہ تو انہیں نیک توفیق عطا فرما، نوجوان نسل کی حفاظت فرما، اللہم ہمارے اللہم اصل نساء المسلمین، اللہم اصل نساءنا وجملهم بالحیاء والحجاب، وجملهن بالحیاء والحجاب، وجملهن بالحیاء والحجاب، اللہم اشفی مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عافي جرحانا جرح المسلمين، وعافي مبتلانا ومبتلى المسلمين، واقضي ديننا وديوننا وديون المسلمين، ورد غائبنا وغائب المسلمين، اللهم اللہ تعالی جو رہنے سے مانگنے سے رہ گیا ہر ایک کی دلوں کی جائز مرادوں کو تمنا کو پورا فرمانا، اللہ جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دینا، جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، اور قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے کل حشر کے میدان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے پینا نصیب فرمانا، نبی کی شفاعت و رفاقت نصیب فرما کے جنت الفردوس میں نبی کے ساتھ جنت الفردوس کا علیین میں جگہ عنایت فرمانا، آمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ علی نبینا محمد وجزاکم اللہ خیرا، سب کو عید کے بہت بہت مبارک بات بھی بے شک ہوں اور